बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बस याद दहानी के तौर पर आपको जो लिखना है वो अल्फाज माने लिखने हैं खास तौर से, और जो ध्यान देना है आपको वो एराब वगैरह पे ध्यान देना है। ज़्यादा तफसीर में हम नहीं जाएंगे। सूरह तौहा हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। जब आप कोई नाउन देखें तो उस नाउन का माजी मुजारे और जो है मजदर लिखेंगे। जब कोई सॉरी वर्ब अगर आप देखें तो, और अगर आप कोई नाउन देखें तो सिंगुलर और प्लूरल आप लिखेंगे। लिखने का वही तरीका है जो मैं आपको इससे पहले बता चुका हूँ। सूरह तौहा में किस नबी का तज़किरा है, कोई बताएगा? मूसा अलैहिस्सलाम। हजरत मूसा का तज़किरा बहुत तफसील से है, और आखिर में जा करके थोड़ा बहुत तज़किरा हजरत आदम अलैहिस्सलाम का और क़यामत का तज़किरा वगैरह इसके अंदर मौजूद है। मैंने आपको बताया था कि हमने जो इंतखाब किया है सूरह का, सूरह तौहा और अम्मा पारे की सूरतें। सूरह तौहा इसलिए कि आसान है, और अम्मा पारे की सूरतें इसलिए कि थोड़ा सा मुश्किल है, और दोनों चीज़ हमारे लिए ज़रूरी है। तो पहले हम सूरह तौहा को कंप्लीट करेंगे, फिर अम्मा पारे पे हम लोग शिफ्ट करेंगे। उम्मीद है कि 3 साढ़े 3 या 4 महीने में कंप्लीट हो जाएगी। आधे पारे पे मुश्तमिल सूरा है। 16वें पारे के निस्फ से स्टार्ट होती है और एंडिंग तक जाती है, पूरे आखिर तक ये पारा एंडिंग तक जाती है। तौहा, इसको हम आपको बता चुके हैं क्या बोलते हैं इसको, तौहा को। हुरूफ़े मुक़त्तात। हरूफे मुक़त्तआत। मकीयतुन, सूरह तौहा मक्की है। इल्ला आयतैन, सिवाय 2 आयत के, 120 और 121। फमदनीयतान व आयतुहुमा, तो ये इसकी आयत 135 है, ये सब इसको बताया है। नजलत बाद मरियम, सूरह मरियम के बाद नाजिल हुई, और कुरान की तरतीब में भी ये सूरह मरियम के बाद ही लिखी हुई है। तहा, अल्लाहु अअलमु बिमुरादिही बिदालिक, कोई बताएगा इसका क्या तर्जुमा हुआ? अल्लाहु अअलमु बिमुरादिही बिदालिक। अल्लाह ही ताला जानते हैं इसका क्या मुराद है, इससे ठीक है, क्या मुराद है। अल्लाह ही ताला जानते हैं, ज्यादा जानते हैं इससे क्या मुराद। चलिए ठीक है, अरबी सीख रहे हैं आप माशाल्लाह। मा अंजलना अलैकल कुरआन लितशका। मा, नहीं, नेगेटिव वाला। मा अंजलना, हमने नाजिल नहीं किया। वी डिड नॉट रिवील, हमने नाजिल नहीं किया। अलैका, कुरआन, आप पर। अल कुरआन, कुरआन को। हमने कुरआन को आप पर नाजिल नहीं किया। लितशका, ताकि आप मशक्कत में पड़ जाएं। ली मतलब लिए, वजह बताने के लिए। शकिया, यशका का मतलब होता है, वैसे लफ्जी माना बदबख्ती का भी होता है, या मशक्कत में पड़ने का भी होता है। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि तर्जुमा आप गलत मत समझिएगा। ये नहीं समझिएगा कि अल्लाह ताला ये कह रहा है हमने कुरान इसलिए नहीं नाजिल किया कि आप परेशान हो जाएंगे। बल्कि अल्लाह ताला ये कह रहा है कि हमने कुरान आपको परेशान करने के लिए नाजिल नहीं किया। शकिया यशका, शकाअन, मशक्कत में पड़ना, परेशानी में पड़ना, मजदर है शकाअन। मा अंजलना अलैकल कुरआन, हमने नहीं कुरान नाजिल किया। या मोहम्मद, ए मोहम्मद, हमने आप पर कुरान नाजिल नहीं किया। लितशका, ताकि आप परेशानी में पड़ जाएं। क्यों ऐसा कहा जा रहा है? कुरान से क्या परेशानी थी प्रॉफिट मोहम्मद को? क्योंकि वो तो जब कोई इस पे अमल नहीं करता तो वो परेशान हो जाते थे ना। हाँ, तो इसके पैगाम को पहुंचाने के लिए बहुत ज्यादा परेशान रहते थे, मुश्किल मक्का के वजह से बहुत ज्यादा परेशान रहते थे। तो उस पे कहा जा रहा है हमने इसलिए नाजिल नहीं किया कि आपको हम परेशानी में डालें, आपको तो हम परेशानी में जरा बराबर देखना नहीं चाहते। ठीक है ना? तो क्लियर है, कोई मुश्किल नहीं है इसमें, कोई डाउट? अच्छा, इसमें ठीक है। ली तशक़ा, ली, ये वही है जो मुदारे पर आता है, उसको हालत नसब में कर देता है। इल्ला तज़किरतन लिमन यख्शा, फिर क्यों नाजिल किया गया? मगर ये कि, इल्ला, उसे अलग कर रहे हैं। इल्ला, मगर ये कि, तज़किरतन, ये नसीहत है। तज़किरतन, नसीहत है। इल्ला तज़किरतन, मगर ये नसीहत है। लिमन, ली प्रीपोजिशन, मन, हु वाला जब बीच में आता है तो हु एवर, उन लोगों के लिए जो, यख्शा, यख्शा का मतलब डराना। डरना। डराना डरना। नहीं, डरना। इसी को डराना आपको बनाना होगा तो अख्शा युख्शी। खशिया यख्शा, इसका वर्ब है खशिया, यग्शा, खशियतन, मजदर है खशियतन। हम उर्दू में बोलते हैं खशियत इलाही। खशियत इलाही, अल्लाह का डर, अल्लाह का तकवा। इल्ला तज़किरतन, मगर ये नसीहत है। लिमन यख्शा, उन लोगों के लिए जो डरते हो। ये क्या तर्जुमा किया इन्होंने अरबिक में? यखाफुल्लाह, जो लोग अल्लाह ताला से खौफ रखते हैं। मैं इसीलिए इस तफसीर को कर रहा हूँ, ताकि आपको अरबिक वर्ड्स के मीनिंग भी आए, आपके अंदर थोड़ा कॉन्फिडेंस भी आए कि हम अरबिक की तफसीर कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आप हिम्मत करें अब तफसीर उठाने की।
कुछ चीजें बस हम हिम्मत नहीं कर रहे होते, हिम्मत करते तो हो जाती हैं चीज। इल्ला तज़किरतन, इल्ला यानी वलाकिन अंजलना, इल्ला मतलब हमने इसलिए नाजिल किया है, तज़किरतन ताकि वो नसीहत हो, बिही इसके जरिए यानी कुरान के जरिए, लिमन यख्शा उस शख्स के लिए जो डरता हो, यखाफुल्लाह यानी अल्लाह से डरता हो। ये जो ब्लू वाला होगा वो कुरान की आयत होगी, बीच में जो वर्ड आ रहा होगा वो आपका तशरीह होगी, उसकी वजाहत होगी, वरना ऊपर तो कुरान की आयत लिखी हुई है। तस्लीमा साहब क्लियर है, आगे बढ़े, कोई दिक्कत तो नहीं? जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह। तंजीलम मिम्मन खलकल अर्द वस्समावातिल उला, नाजिल किया गया है, तंजीलन नाजिल किया गया है। आगे कोई तर्जुमा करेगा पूरी आयत का? अब नाजिल किया है आ, आसमान और जमीन को ऊंचा ठीक है, एक बार खलका बनाया, पैदा आधा कर किया। दिया, आधा कर दिया इन्होंने तर्जुमा, आधा कोई और कर दे, एक वर्ड छूट रहा है बस। हमने बना मिम्मन। हाँ, तो नाजिल किया गया है, मिन, मिन का मतलब क्या होता है अरबिक में? मिनल जिन्नती फ्रॉम। मिनल मदरसती, फ्रॉम। मन का मतलब जो। जो, उसकी तरफ से जो, मिम मन मिलकर कैसे आ गया है, लेकिन है अलग अलग, मिन और मन, मिम मन, जी। नाजिल किया गया है उसकी तरफ से जो, खलकल जी। अर्दा जिसने जमीन को पैदा किया, वह समावात और आसमानों को पैदा किया, अल उला बुलंद ऊंचे आसमान को पैदा किया। ठीक है ना, तंजीलन नाजिल किया गया, मिम्मन खलकल अर्दा उस शख्स उस जात की तरफ से जिसने पैदा किया जमीन को, समावात और समावात आसमान को, अल उला बुलंद, समावात किस हालत में है? जेर में है, मिन की वजह से। हालत रफा, नसब जर में से हाँ, बोलिए। जैसे जर में। जर में। कहाँ मिन है? मिम्मन। अच्छा, इतना दूर तक, इतना इतना डाउन नहीं है, मीन कितने दूर तक असर करेगा? बीच में वर्ब भी आ गया फिर भी उसका असर रहेगा। कोई और बताए? अच्छा, काकी मुजाफ मुजाफ इलैह। नहीं, मजाक मजाक रहेगी। कल ही अभी हमने कल ही पढ़ा है, एराब असली और एराब फरई। असली रही। एराब नहीं है वो, फरई समावत। एराब है। वो हालत नसब में है, जैसे अर्द हालत नसब में है वैसे समावात भी हालत नसब में है। इन मजबूरी ये है कि अलिफ और ता वाली प्लूरल क्या नहीं एक्सेप्ट करती है? जबर और पेश नहीं नसब। एक्सेप्ट करती। नसब। पेश नहीं, जबर, अच्छा। सिर्फ जबर, जबर जबर नहीं एक्सेप्ट जबर करती है। एक्सेप्ट नहीं तो करती है। जबर की हालत नसब में भी वो जेर के साथ होता है। तो पिमन खलाका का मफूल एक तौर से बन रहा है, पैदा किया, उसने पैदा किया यानी अल्लाह ने पैदा किया, अब जो चीज पैदा की होगी वो मफूल होगी। ठीक है ना? तो हम्म। तंजील नाजिल किया गया उस शख्स की उस जात की जानिब से, खलकल अर्दा जो जो खलकल अर्दा जिसने जमीन को पैदा किया, वो समावात और आसमान को पैदा किया, अल उला बुलंद आसमान। ठीक है ना? थोड़ा सा और डिस्कशन करते हैं इस पे। समावात प्लूरल है और समावात की सिफत आ रही है उला, बुलंद। ठीक है ना? मौसूफ सिफत को फॉलो करता है, ये हमने बचपन में पढ़ा, बचपन का मतलब बिगनर में हमने पढ़ा। एवरी रूल इज टू बी ब्रोकन, इज मेड टू बी ब्रोकन, हम जिसको हम बोलते हैं। ठीक है ना? एक मिनट जरा दीजिएगा मुझे, जरूरी। आवाज नहीं आ रही है। सर आपकी आवाज रुक गई। सर बिजी है एक शायद। मिनट, एक मिनट बस।
ये गूगल पिक्सल के नाम से कौन है? आप लोग आज मुझे डरा रहे हैं ऐसे ऐसे नाम से आगे। ये अच्छा अरूबा, चलिए ठीक है। तो मैं डिस्कस ये कर रहा था कि असमावाद ये आपका प्लूरल है, और प्लूरल की सिफत मौसूफ सिफत को फॉलो करता है। लेकिन एक कायदा आप जहन में रखिएगा, जो हम मैंने आपको कई बार बताया है, तिलकर रसुल वाला। तिलकर रसुल वाला क्या मतलब, कुछ समझ में आ रहा है? तिलकर रसुल, सिंगुलर प्लूरल कैन बी गिव द अल्टरनेट ऑफ, सॉरी, सिंगुलर फेमिनिन कैन बी गिव द अल्टरनेट ऑफ प्लूरल। ठीक है ना? तिलका इज फेमिनिन सिंगुलर, रसुल इज प्लूरल। हमने जाना था कि फेमिनिन सिंगुलर ये बराबर हो सकती है प्लूरल के। याद आ रहा है कुछ? धुंधला धुंधला सा रिस्पॉन्स कीजिए भाई। सब उमैमा साहिबा की जिम्मेदारी नहीं है, आप लोग भी बोल सकते हैं, रोजा नहीं है किसी का बोलने का। जी सर। तो समावाद और उला जी ये आप कोई मौसूफ बात सिफत है। नहीं आ रहा था। मौसूफ सिफत है और समावाद प्लूरल है, और उसकी सिफत उला आ रही है। और ये उला फेमिनिन सिंगुलर है। ये वैसे ही है जैसे आपने पढ़ा था उखरा। उखरा याद है, आखर और उखरा। जी जी इसी तरह सर। जो है जो हमने जो फेमिनिन की अलामत पढ़ी थी उसमें से एक ये भी हमने पढ़ी थी ना, यहाँ पे खड़ा जबर वाली भी हमने पढ़ी थी। ठीक है ना? सलमा, बुशरा, सारे इसी फेमिनिन वाले वजन के नाम होते हैं। ठीक है ना? तो सबाबातिल उला मौसूफ सिफत है, और उला में भी हम यही कहेंगे कि ये हालत नसब में है, लेकिन दिख नहीं रहा है, लेकिन फिर ये हालत नसब में है, क्योंकि मौसूफ सिफत को एराब में भी फॉलो करता है। क्योंकि समावाद हालत नसब में है तो उसकी सिफत भी हालत नसब में ही होगी, लेकिन उला भी फॉलो करता है। सॉरी, उला के अंदर भी वो एराब दिखाई नहीं देता है। ठीक है ना? तंजील मिम्मन खलक़ल अर्ज़, नाजिल किया गया उस जात की तरफ से, खलक़ल अर्ज़ जिसने जमीन को पैदा किया, व समावात और आसमान को पैदा किया, अल उला बुलंद। आगे है अर्रहमानु अलल अर्श इस्तवा। रहमान यानी अल्लाह ताला, रहमान अलल अर्शी, अर्श पर, इस्तवा, इस्तवा का मतलब है ठहरना, मुस्तवी होना। इस्तवा, यस्तवी, इस्तिवाअन, इस्तवा, यस्तवी, इस्तिवाअन। और इस्तवा जब आप लिखेंगे तो यहाँ पे खड़ा जबर के साथ, यस्तवी लिखेंगे तो भी वाव के बाद या रहेगा, खड़ा जबर तो नहीं रहेगा, वाव या जेर वी वाला रहेगा। और इस्तिवाअन इसका मस्दर है मुस्तवी होना, ठहरना। क्लियर है? जी सर। जी सर। अगर यही फेमिनिन होता तो इस्तवत हो जाता, इस्तवत। अगर होता कि हम ठहरे, नस्तवी, हम ठहरते हैं, सॉरी, नस्तवी। ठीक है ना? बहुत अहम आयत है, बहुत अहम नुक्ता है। अगर अमीरा मैं पूछूं अल्लाह ताला कहाँ है, अल्लाह ताला कहाँ है? अ- अल्लाहु अलल अर्श इस्तवा। ठीक है। यस आयशा, अल्लाह ताला कहाँ है? सर सातवें आसमान पे अपने अर्श पर। आयशा कुछ आप बिजी भी हैं क्या आज? नहीं सर। अच्छा। तो इसमें आपको, मैं हालांकि तफसील में जाता नहीं, लेकिन ये बहुत आम सी बात है इसलिए मैं आपको जिक्र कर देता हूँ। जब भी हमसे पूछा जाता है कि अल्लाह ताला कहाँ है, तो उसका हम जवाब जो हम लोग सही मानों में देते हैं वो ये है कि अल्लाह ताला अर्श पर है, लेकिन उसका इल्म हर जगह मौजूद है। ठीक है? इसके बिलमुकाबिल एक अकीदा ये आता है कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, जिसको हम बोलते हैं वहदतुल वजूद का अकीदा। अगर आप नाम याद रख पाए तो, वहदतुल वजूद। और ये मानने वाले कोई नॉन मुस्लिम नहीं है। मुसलमानों में कुछ लोग, कुछ कुछ सेक्ट्स मानते हैं इस बात को कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, लेकिन ऐसा मानने में खराबी आती है अल्लाह ताला की जात के ताल्लुक से। तो बेहतर जवाब ये है, क्योंकि कुरान की आयत ने भी कह दिया। अच्छा, कुरान के आपको दोनों आयत मिल जाएगी। ठीक है ना? आपको मिल जाएगा कि अ, यानी हर जगह मौजूद के लिए भी आपको मिल जाएगी कि अल्लाह, मैं आयत का टुकड़ा भूल रहा हूँ, तो उसकी बीच का रास्ता यही है। ठीक है? यानी अगर आप ये कहेंगे कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है, तो बहुत सारी वो जगह जो साफ सुथरी नहीं है वहां भी अल्लाह का वजूद लाजिम आता है, जिसकी वजह से हम नहीं ऐसा कह सकते। और खुद अल्लाह ताला ने जब कह दिया कि अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा,
تو دیٹس انف. اللہ تعالیٰ آسمان پر مستوی ہے. اور پھر جب آیت ہوگی کہ اللہ تعالیٰ تمام جگہ موجود ہے، ٹھیک ہے نا، جیسے اس کے بارے میں ہوتا ہے کہ اگر تم دو ہو تو تیسرا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے، قرآن کی آیت موجود ہے اس کی. تو سب ان ساری آیتوں کی مطلب یہی ہوگا کہ اپنا اللہ تعالیٰ اپنے قدرت، اپنے علم، اپنے سننے، اپنے دیکھنے کے اعتبار سے ہر جگہ موجود ہے، لیکن ذات اللہ تعالیٰ کی عرش پر مستوی. کلیئر ہے بات؟ جی سر. ٹھیک ہے نا. تو اس کو ذہن میں رکھیے گا. خاص طور سے معذرت کے ساتھ احناف کے بعض اسکالرس کا یہ ماننا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے، جس سے ہم لوگ ڈس ایگری کرتے ہیں ود ڈیو رسپیکٹ. ٹھیک ہے نا. تو اللہ تعالیٰ علم کے اعتبار سے ہر جگہ موجود ہے. اچھا، وہ لوگ بھی ایک نیک خیال کی وجہ سے مانتے ہیں. وہ یہ کیوں نہیں کہتے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے؟ تھوڑا ڈیٹیل آ رہی ہے تو میں ڈسکس کر دوں، شاید میرے خیال سے کچھ نہ کچھ آپ کو سمجھ میں آئے گا. اللہ تعالیٰ کو جب ہم عرش پر مستوی مانتے ہیں تو اس سے وہ لوگ یہ کہتے ہیں، یہ خرابی لازم آتی ہے کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کو عرش پر مان لیں گے تو اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ لمیٹیشن لازم آ جائے گی کہ اللہ تعالیٰ عرش تک ہی محدود ہے، لمیٹڈ ہے. اس وجہ سے وہ اس کو نہیں مانتے. اسی وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ کو ان لمیٹڈ ماننے کی وجہ سے ہر جگہ مانتے ہیں. لیکن مسئلہ دو ہے. ایک مسئلہ یہ تو اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ وہ عرش پر مستوی ہے. دوسری بات یہ کہ جب ہم اللہ تعالیٰ کی ذات کو عرش پر مستوی مان رہے ہیں تو ہم اس کی کوئی ڈیٹیلنگ نہیں کر رہے ہیں، اس کی کوئی تشریح نہیں کر رہے ہیں. ہم یہ نہیں بتا رہے کہ اللہ تعالیٰ عرش پر کیسے مستوی ہے، کتنے ایریا میں مستوی ہے، اس کی جو ہے ڈائمنشن کیا ہے. ہم اس کی ڈائمنشن کو فکس نہیں کر رہے ہیں، اس کو ہم اللہ تعالیٰ کے حوالے کر رہے ہیں، یعنی ہمیں معلوم نہیں. تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں جب بھی ایسی کوئی بات آتی ہے تو امام مالک کا ایک بہت مشہور قول ہے جو ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے، شاید میں نے کبھی ذکر بھی کیا ہو. اللہ معلوم، اللہ تعالیٰ کے بارے میں ہمیں علم ہے، وہ علم جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. والکیفیت مجہول، لیکن وہ کیسا ہے، یہ کیفیت مجہول ہے، نہیں معلوم ہے، ہمیں نہیں معلوم. اللہ تعالیٰ ہنستا ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہے، اللہ تعالیٰ کے پیر ہے، سب حدیثوں میں جو ذکر ہے اس کو ہم مانیں گے، لیکن اس کو ہم امیجن نہیں کریں گے، اس کو ہم ایکسپلین نہیں کریں گے، اس کو ہم بیان نہیں کریں گے کہ ایسے ہاتھ، ایسے پیر وغیرہ وغیرہ. والکیفیت مجہول، اور آخر میں کہا امام مالک نے والسؤال عنہ بدعۃ، اور اس کے بارے میں سوال کرنا یہ گناہ کا کام ہے. آپ پوچھیں کہ اللہ تعالیٰ ہنستا ہے تو کیسے ہنستا ہے؟ نعوذ باللہ، اگر جیسے ہم ہنستے ہیں ویسے ہنستا ہے، نہیں پتا، ہمیں نہیں معلوم. اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ عرش پہ مستوی ہے. کیسے مستوی ہے، کیسے بیٹھا ہے، وی ڈونٹ نو. لیکن بس جو ورڈ ہے اس ورڈ کو ہم دہرا دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی ہے. تو امیرا، اب پوچھا جائے گا اللہ تعالیٰ کہاں ہے تو کیا جواب دیں گی؟ اللہ علی العرش استوى. ولیکن علمہ محیط علی کل شیء، ساتھ میں جوڑنا پڑے گا، ٹھیک ہے نا. اللہ علی العرش استوى ولكن قدرته وعلمه موجود او محیط على كل شيء. ٹھیک ہے نا. چلے آگے بڑھتے. الرحمن علی العرش استوى، رحمان عرش پر مستوی ہے. له ما في السماوات وما في الارض، اسی کے لیے ہے، اسی کی ملکیت میں ہے. ما فی السماوات، ما یہ جو والا ہے، واٹ ایور والا ہے، جو کچھ، فی السماواتی آسمان میں ہے. لہو ما فی السماواتی، جو کچھ آسمانوں میں ہے، وما فی الارض، اور جو کچھ زمین میں ہے، وما بینہما، اور جو ان دونوں کے بیچ میں ہے، من المخلوقات، مخلوقات میں سے تشریح کیا انہوں نے. وما تحت الثری، اور جو اس مٹی کے نیچے ہے. ٹھیک ہے. تحت الثری، ثری مطلب تراب. تراب کسے بولتے ہیں ہم؟ مٹی. مٹی کو. وما تحت الثری، کیا کوئی آپ میں سے کوئز کے انداز میں مجھے بتا پائے گا ابو تراب کس صحابی کا نام تھا یا لقب تھا؟ ابو تراب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ٹھیک ہے نا. تو لہو ما فی السماواتی، اسی کی ملکیت میں ہے، اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. وما بینہما، اور جو کچھ اس کے بیچ میں ہے. وما تحت الثری، اور جو کچھ زمین کے نیچے ہے، چاہے وہ مٹی ہو، خزانہ ہو، پیٹرول ہو، اور دوسرے جو ہے دھات ہوں اور دوسرے چیزیں ہوں، سب اسی کی ملکیت میں ہے نا. چلیے، تو یہاں تک ہو گئی ہماری آیت. آگے کرتے ہیں، ذرا پہلے اتنا چیک کر لیں پھر آگے بات ہے. چلیے. یس، تسلیمہ صاحبہ، پہلی آیت، دوسری آیت طٰہٰ کے بعد.
ما انزلنا علیکل قرآن لتشقى، ہم نے نازل نہیں کیا آپ پر قرآن لتشقى، تاکہ آپ پریشان نہ ہو. ٹھیک ہے، تاکہ آپ پریشانی میں پڑ جائیں، مشقت میں پڑ اچھا. جائیں. ٹھیک ہے عائشہ آگے. إلا تذکرۃ إلا تذکرۃ لمن یخشی، الا مگر آپ وہ یاد مطلب تذکرہ کریں، تذکرہ نہیں، کیا تذکرہ جائے، اردو والا تذکرہ الگ ہے، یاد دہانی ہے، یاد مگر یہ یاد دہانی ہے لمن یخشا. جو چاہے اس سے مطلب اس سے جو ڈرتا ہو. کوئی ہاں اس سے نہیں، قرآن سے نہیں، لمن یخشا. آگے دیکھیے خود تشریح کی رہے یخاف اللہ، یعنی یہ یاد دہانی ہے ان لوگوں کے لیے جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوں. اگر آپ کے اندر اللہ کا ڈر نہیں ہے تو آپ قرآن کی آیات آپ پہ اثر نہیں کریں گے. ٹھیک ہے نا. جی چلیے آگے عروبہ. عروبہ آپ آ سر گئی تھی اس آیت تک؟ ہاں بولیے عائشہ. سر وہ والی چیز تھوڑا سا ایک بار بتا دیجیے گا، جیسے تذکرتاً کا مطلب ہو گیا کہ یاد دہانی، اور اسی طرح انزالن انزلنا سے انزالن ہے، تو اس کا تھوڑا ڈفرینس بتا دیجیے جو آپ کہہ رہے تھے، اس کا کیا اسٹرکچر ہوتا ہے بنانے کا. نہیں، تذکرہ از ڈفرینٹ، انزلہ والا ڈفرینٹ ہے. وہ تو یہاں پہ انہوں نے یکشا کا ترجمہ صاحبہ نے کہا تھا کہ ڈرانا، تو میں نے بتایا کہ یہ والا جو ورب ہے وہ ہے خشیہ یخشا. اگر میں لکھ کے دکھاؤں اپنی خراب سی رائٹنگ میں تو خشیہ یخشا، یہ والا ورب ہے جو یہاں پہ لکھا ہوا ہے. خشیہ یخشا کا مطلب ڈرنا. اسی کو اگر ہم ڈرانا بنائیں گے تو ہم بتائیں گے اخشا یخشی. اخشا یخشی باب افعال کہتے ہیں اس کو ہم. اخشا یخشی ڈرانا. اس کی سمپل سی مثال آپ وہ والی یاد رکھیے، داخلہ داخلہ یدخلو داخل ہونا، ادخلہ یدخلو داخل کرنا. داخل ٹھیک ہے نا. کرنا. یعنی ماضی میں الف اسٹارٹنگ میں ایڈ ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا، اور مضارع میں پیش آ جائے گا لاسٹ سیکنڈ لاسٹ پہ زیر. ٹھیک ہے نا. اخشا یخشی، خشیہ یخشا، اخشا یخشی، ادخلا یدخلو، اخرج یخرجو، انزل ینزل. ٹھیک ہے نا. یہ تذکرتاً تو یہ مصدر ہے، یہ تو مصدر ہے. مصدر پھر تنزیلاً بھی مصدر ہے سر. تنزیلا بھی مصدر، نزل ینزلو کا مصدر ہے تنزیلا. یس عروبہ آپ آ گئی تھی اس آیت میں، فورتھ آیت میں. یہ سر تھوڑا بہت آتا. ٹھیک ہے. تنزیلاً اور نازل ہوا ممن ممن میرا ہیلپ کر دو بیچاری کی. اور نازل ہوا یس نازل امیمہ صاحبہ کیا کیجیے، گیا امیمہ صاحبہ کیجیے. جو یہ تنزیلاً یہ اتارا گیا ہے ٹھیک ہے. مما خلق اس کی جانب سے، ہاں الارض الارض زمین، اس کی جانب سے زمین الارض کو پیدا خلق کیا، الارض. والسماوات وہی آپ پھر بھی چھوڑ دیے دوبارہ، خلقہ کا ترجمہ چھوڑ دیجیے. اتارا گیا اس کی طرف سے، من کی طرف من سے. خلق. جی یہ نازل کرتا ہے اسی کی طرف سے جس نے زمین کو پیدا کیا ہے، ٹھیک ہے. والسماوات اولا اور آسمان کو اونچا بنایا ہے. اور اونچے آسمان کو پیدا کرو، زمین اور اونچے آسمان کو پیدا کرو. امیر نیکسٹ. الرحمن رحمان على on العرش عرش على العرش استوى استوى الرحمن مطلب جس پہ وہ قائم ہے. ٹھیک ہے، رحمان عرش پر مستوی ہے، قائم ہے. چلے ٹھیک ہے. عائشہ کر دیجیے لہو ما فی السماوات. لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمان میں اور زمین میں ہے، وما بینہما اور ان دونوں کے بیچ، وما تحت الثری اور جو گیلی مٹی کے نیچے ہے، چلے اور واٹ ایور از.
under the. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى. واو مطلب اور، ان مطلب اگر، اور اگر تجہر ورب ہے جہرا یجہر، جہرن پکارنا، تیز آواز سے پکارنا. کیا آپ نے عروبہ جہری نماز اور سری نماز سنا ہے کبھی؟ No, sir. نو. عمر صاحب آپ نے جہری اور سری نماز سنا ہے؟ یہ جہری نماز ہے، یہ سری نماز ہے. نہیں سر. کسی نے سنا ہے؟ جی سر. بتائیے. سنا ہے. سر عائشہ جہری پکار کے پڑھی جاتی ہے اور سری میں دھیمے سے من میں پڑھتے ہیں کون تلاوت جو کون سی ہوتی ہے ہے. جہری؟ جہری ظہر کی ہے. ہاں ہاں. اور سری ہے وہ. سر ظہر میں تو پکار کے پڑھتے ہیں نا. نہیں، اچھا آپ نہیں. مسجد نہیں گئی ہیں، یہ بات مسجد غلط نہیں ہو. گئی ہوں. کیسے نہیں یہ امیرہ بتا دیں گے کیونکہ وہاں یہ مسجد جاتی رہتی ہیں. میں نے سنا ہے بٹ ظہر. ایگزیکٹلی پتا نہیں. سر غلط سنے مگر یاد نہیں آ رہا ہے. یس سر امیرہ. فجر کی سری ہوتی ہے نا، فجر میں تو دھیمے سے پڑھتے ہیں نا. آپ بس آپ رہنے دیے، اب آپ رک جائیے ذرا. امیرہ بتائیے. سر ظہر ہوتی ہے سری. ظہر اثر کیا ہوتی ہے؟ ظہر اور اثر سری ہوتی ہے. سری ہوتی ہے. اور جہری؟ جہری فجر مغرب اور عشاء. کریکٹ. ٹھیک ہے، بالکل صحیح. ٹھیک ہے، یاد رہے گا. عائشہ صاحبہ سر ہاں کیا ہاں نام سر بتائیں؟ یاد رہے جہری گا. اور سر ظہر اثر اس لیے زہری ہوتی نا کیونکہ وہ ورکنگ ٹائم ہوتا ہے سب کا، اس وجہ سے شاید. کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، لیکن فجر اور مغرب عشاء جہری ہوتی ہے، اور یہ بیچ کی دونوں سری ہوتی ہے بغیر آواز کے. تو جہر کا ورڈ میں آپ کو یاد کرانا چاہ رہا تھا. وہ ان تجہر بالقولی، اور اگر آپ جو ہے پکارے یا بولیں، بالقول قول میں یعنی بات کو، اگر آپ تیز آواز سے بولیں کسی بات کو، فَإِنَّهُ تو بے شک وہ، یعلم جانتا ہے، السر پوشیدہ چیز کو. سر ہم بولتے ہیں اردو میں بھی کیا پر اسرار باتیں ہو رہی ہیں، سر بولتے ہیں پوشیدہ چیز کو. وہ اخفا، اور سب سے زیادہ خاموش یعنی چھپی ہوئی بات کو بھی. اخفا یہ جو ہے وہی والا وزن ہے جو آپ نے اکرما والا پڑھا تھا، جو سپرلیٹو ڈگری کو آپ کی بتاتا ہے. ٹھیک ہے نا. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ، اور اگر آپ آواز میں تیزی اختیار کریں یا تیز آواز سے بولیں، آپ تیز آواز سے بولے، فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ تو وہ تو پوشیدہ بات کو بھی جانتا ہے اور سب سے چھپی ہوئی بات کو بھی جانتا ہے. یہ تشریح کر رہے ہیں تجہر بالقولی کا. فی ذکر او دعاء، آپ تیز سے پکاریں ذکر میں اور دعا میں، فاللہ غنی عن الجہر بہ تو اللہ تعالیٰ اس سے بے نیاز ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ آپ تیز سے پکاریں گے تبھی اللہ تعالیٰ آپ کی بات کو سنے گا. ٹھیک ہے نا. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ، اور اگر آپ پکاریں آواز تیز آواز میں، فَإِنَّهُ تو وہ تو، اللہ تعالیٰ کے بارے میں بات ہو رہی ہے، بے شک وہ تو، یعلم السر جانتا ہے پوشیدہ بات کو، وَأَخْفَى اور سب سے زیادہ چھپی ہوئی بات کو. ٹھیک ہے نا. واٹ از مور ہڈن ترجمہ میں نے آپ کو بتایا. سپرلیٹو ڈگری جو زید اطول من احمد والے وہ ہے، وہی والا اسٹرکچر ہے. کلیئر ہے؟ سر یہ تجہر پہ را ساکین کیوں ہے؟ ان کی وجہ سے شرط جب آتی ہے نا، ایسا ہو تو ایسا ہوگا، تو ابھی ہم نے وہ پڑھا نہیں ہے، اس میں پڑھیں گے تو جو ہمارا وہ مضارع ہے حالت جزم میں آ جاتا ہے. چلیے اس آیت کا ترجمہ تو آپ میں سے کوئی بھی کر لے گا اور کر دیجئے، نہیں کرے گا تو کلمہ پڑھوانا پڑے گا. کیجئے بھائی، میں کوشش کروں. کیجئے، کوشش ہی کرنا ہے. نہیں. روبا کیجئے. ڈیڑھ منٹ باقی ہے، کال ڈسکنیکٹ ہو جائے گی اتنی دیر میں. چلیے دیکھیے. نہیں ہے اللہ، کوئی الہ، ٹھیک ہے، اللہ نہیں ہے کوئی اللہ نہیں ہے معبود. کوئی، کوئی نہیں کوئی معبود سوائے اس کے لیے ہے زمین، اس کے لیے سارے اچھے نام. ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے. لہو اللہ، اللہ، لا الہ نہیں کوئی معبود، الا ہو سوائے اس کے یعنی اللہ کے، لہ الاسماء الحسنی اس کے پیارے پیارے نام ہیں. ٹھیک ہے نا. ایٹریبیوٹ جس کو ہم کہتے ہیں. اسماء اسم کی جمع ہے نام کے معنی میں. ما اسم کا، ما اسماءکم ہم نے پڑھا تھا کتاب میں. حسنہ اچھے کے معنی میں. اگین وہی والی بات ہے،
اسماء کی یہ صفت ہے، اور اسماء کی صفت جو ہے سنگولر فیمنن کے طور پر آئی ہے پلورل ہونے کے باوجود. یہیں تک رکھتے ہیں، 8 آیتیں ہم نے پڑھ لیا ہے، تو انشاءاللہ اگلی کلاس میں اس کو آگے سے پڑھ لیں گے. کوئی ڈاؤٹ ہو تو پوچھ لیجیے. چلو کال ڈسکنیکٹ ہونے والی ہے. اللہ تعالیٰ سے امیرہ کچھ پوچھ رہی ہیں؟ سر کل اسپیکنگ کی کلاس ہوگی ہاں نا؟ کل اسپیکنگ انشاءاللہ کلاس ہوگی. جی سر. چلے اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ قرآن کا سمجھنا ہمارے آسان سے آسان تر کر دے، اس کی وکیبلری ہمارے آسان کر دے، اس کی بلاغت کو سمجھنا ہمارے آسان کر دے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علیکم